تو نہیں لگایا نا بچے بہت چھوٹے چھوٹے میرے کیا ہو گیا اس نے خود بتایا بولے ہماری باتوں کو کرونا ہوا ہے تو وہ کہاں چھوڑا یہ اپنا ایس آئی ٹی میں سول میں فون یہ آیا تھا کہ گاڑی نہیں تو ہم کو ہے نا سول جانا ہے جب میں سول کے لیے ان کے گھر میں سنی ہائیڈے یہ اللہ دین پارک کے سے پاس ٹوٹا کمپنی ان کے برابر میں سنی ہائیڈے وہاں سے پیشنٹ لے کے آیا میں سول تو راستے میں پھر ان کی بیٹوں نے بتایا تو بھائی ہماری والدہ کو کرونا ہو گیا ہوا ہے تو پھر جب وہاں آف جا رہا تو پھر میں یہ ادھر سیدھا ڈائریکٹ ڈرائیور اپنی گاڑی لے کے آیا ہوں یہاں آ کے میں نے گاڑی کا اپنا اسپرے وغیرہ کروایا مرکز شریف جی کرونا کا مریض ہے جی نام لکھا رفیق لوگوں نے اپنے اوپر ایک خوف طاری کر لیا اگر ایک شخص اگر ہمارے پاس تو زیادہ تر کال اس طرح کی آتی ہیں کہ اگر رات کو کسی کی طبیعت خراب ہو گئی اس نے اگر غلطی سے کسی کو کہہ دیا کہ مجھے بخار ہو رہا ہے اور وہ شخص کھانسنے لگ گیا تو وہ علاقے والے پریشان ہو جاتے ہیں کہ ہاں بھائی اس کو تو 100% کرونا وائرس ہو گیا ہے وہاں پہ ٹیم پہنچتی ہے اس بندے کو ہم کانٹیکٹ کرتے ہیں کہ بھائی آپ نے گاڑی ہمیں اطلاع دی تھی کہتے ہیں آپ مجھے سامنے نہ لائیں آپ نیچے والے فلور والے سے پوچھ لیں بھائی وہ کیوں کھانس رہا ہے ہمیں شک ہے بھائی اس کی وجہ سے پوری بلڈنگ میں پھیل جائے گی بیماری ہم اس تک جاتے ہیں کہ آپ کی بھائی آپ کے اوپر والے فلور والے نے آپ کی کمپلین کی ہے آپ میں کوئی بندے میں جو ہے نا افیکٹ پایا جا رہا ہے اور کہہ رہے ہیں کہ اس میں کرونا ہے تو ہمیں اسے ہاسپٹل شفٹ کرنا ہے کہتے ہیں یار ہم نے تو کال کی نہیں آپ ایسے کیسے آ گئے تو سمجھ لیے لیکن یہ بندہ اسپورٹ پہ ہے یا اندر آبادی میں ہے یا آبادی سے باہر ہے فیملی تو اکثر میرے بچے خود ڈسٹرب ہوتے ہیں مجھے کال کرتے ہیں کہ پاپا آپ بس کر دیں آپ کو ایک مہینہ ہو گیا آپ گھر کیوں نہیں آ رہے ظاہر ہے مجھے پتہ ہے میں پیشنٹ اٹھا رہا ہوں ڈیتھ باڈیز اٹھا رہا ہوں ظاہر ہے تو مجھے کچھ نہیں بظاہر تو میرا دل مطمئن ہے لیکن پھر بھی میں کہہ رہا ہوں نہیں مجھے گھر نہیں جانا چاہیے پہلے میں اس کام سے فارغ ہو جاؤں اپنا چیک اپ کرا لوں تسلی کرا لوں ایک دو دن لگتے ہیں لگ جائیں تسلی سے میں مطمئن ہو کے پھر میں اپنی فیملی میں جاؤں